بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سلسلہ مضامین قرآن میں خوش آمدید. آج ہم سورۃ العصر کے مضامین کا ذکر کریں گے. سورۃ العصر مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی. اس میں ایک رکوع اور تین آیات ہیں. عربی میں زمانے کو عصر کہتے ہیں. اس سورۃ مبارکہ کا پہلا ہی لفظ والعصر ہے. اسی مناسبت سے اس سورۃ مبارکہ کا نام سورۃ العصر رکھا گیا. اس سورۃ مبارکہ کے مضامین میں اللہ تعالیٰ نے انسان کے خسارے میں ہونے اور اس کو فائدہ پہنچنے کا ذکر فرمایا. اس سورۃ مبارکہ کے ابتدا میں اللہ تعالیٰ نے زمانے یعنی عصر کی قسم کھائی اور فرمایا کہ بے شک انسان خسارے میں ہے اور اس کا سرمایہ، اس کا مال، اس کی زندگی، ہر ایک چیز رفتہ رفتہ ہر گھڑی کم ہوتی جا رہی ہے، خسارے میں جاتی رہی ہے. لیکن فقط وہ لوگ کامیاب ہیں جو خود نیک عمل کرتے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسولوں پر اور کتابوں پر، فرشتوں پر ایمان لائے اور نیک اعمال کرتے رہے اور تکلیفوں پر صبر کرتے رہے اور دوسرے لوگوں کو نیک کام کرنے کی ترغیب دیتے رہے، تو یہ لوگ فائدے میں ہیں اور ان کے لیے آخرت میں بہت بڑے انعامات ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن پاک کی تلاوت کرنے، اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.